अपना बना लो भी, कैसे बना लो? इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ, मुसलमान होना चाहता हूँ, कलमा पढ़वाया, उनका नाम बता दीजिए। हमारे साथी ने कहा कि मोहम्मद कलीम रख दीजिए, जनाजी वो मोहम्मद कलीम रख दिया। कैसा अपना बना था ईशा। दो तीन दिन के बाद आए और देखा कि हाथ पर पट्टी बंध रही, तो देखकर मौलाना पूछने लगे क्या बात है, पाँव में हाथ में कैसे चोट लगी? हाथ पर चोट नहीं लगी, मेरे हाथ में वो शिर्क के अल्फाज खुले हुए थे, ओम वगैरह ऑपरेशन करके खाल छिलवाई। और फिर जो है अगले नरखा से एक हफ्ते के बाद जमात में चले गए, आज मोहम्मद करीम बहुत अच्छे थे। मैंने नहीं कहा उनसे इस्लाम कबूल करना है, मैंने ये कहा कि कलमे के बगैर निजात रही, सिर्फ ये बताया कि अपने हमारे खूनी रिश्ते के भाई है, इनकी खैरियत हमारे दिल से निकले के लिए हम इनका हाथ अदा नहीं करें। मेरे बुजुर्गो, भाई की हैसियत तबीब की होती है, मधु की हैसियत मरीज की होती है। तबीब अपने मरीज को हरीफ समझने लगे, गैर समझने लगे, दुश्मन समझने लगे, फिर वो इलाज करेगा, उसको दवा देगा, जहर देगा, यही हाल है हम लोग। हरीफ समझकर दवा देने के बाद जहर देने के बजाय जहर देने की कोशिश करते, हमारा कुछ और अपना समझते हैं, अपना आयत का ख्याल होता, हमारे सामने कितने खूनी रिश्ते के भाई रोज उनकी अर्थियां जमती हैं। कभी ख्याल आता है कि अर्थियां कहां जा रही है, इनके साथ इस दुनिया ही में क्या हाल होगा? कभी ख्याल आया? हमारे पिछले दिनों अरमान में इंटरव्यू जमा है भाई रही, उसका दुखा देने वाला, तड़पा देने वाला भाग जो है उसमें आगरा में जो है वो एस आई एम के शुबे में एक नौजवान को पकड़ा, गिरफ्तार किया गलती से, बाद में वो मालूम जुर्म भी मालूम हुआ गलत है और वो छोड़ भी दिया गया, लेकिन उसकी जो है रीफ केस में मेरी किताब आपकी अमानत मिली दस रखी हुई थी। वो जो करने वाले इंस्पेक्टर थे उन्होंने फौरन देखा आपकी अमानत आपकी सेवा में, जरा दिलचस्प अलग था, खोलकर पढ़ना शुरू किया। मोहब्बत की जबान में लिखी गई है, अपना कहकर लिखी गई है, अपना समझकर बात कही गई है, कुछ भी नहीं है उसमें, सिर्फ अपना ही अच्छा हिस्सा और कुछ नहीं है उसमें। जैसा देहाती गवाह लिखता भी क्या, सिर्फ ये कि गए नहीं है आप हमारे अपने, अपना ही अच्छी वजह से मैं आपसे एक बात कह रहा हूँ, आपकी चीज आप तक पहुंचा रहा हूँ, इस पर सुंदर बात कही गई है। वो बड़ी बड़े मुतासिर हुए क्योंकि महावीर खान ने पूरा जो है उसकी फहरिस्त बना दी गई थी अफसरों के सामने, इसलिए सारी किताबें महावीर खान में जमा करनी पड़ी। अब ये इनके भाई रमेश नाम था इनका, ये फतेहपुर सीकरी की बड़ी लिखी फैमिली थी, अक्सर लोग सरकारी मुलाजिम थे। ये एक भाई इंटरमीडिएट में तीन मरतबा फेल होने की वजह से मिस्त्री बन गए थे और कार का वर्कशॉप खोल दिया था बहरोड में, दिल्ली जयपुर हाईवे पर। चूंकि राजस्थान से वो छपी थी, कुछ हमारे गैर मुस्लिम भाइयों ने आपकी अमानत आपकी समिति बनाई थी, कुछ जर्नलिस्ट भी उसमें शामिल थे, उनकी तरफ से वो छपाई गई थी बिहावल। वो सोचा राजस्थान से छपी है इसलिए, वो कहते तुम राजस्थान में रहते हो, आपकी अमानत आपकी अमानत बार बार उन्हें याद दिलाते थे किसी तरह मंगा लो। वो कहते भैया क्या आपकी अमानत हर वक्त तुम्हें एक ही रट लगाए रहते हो, क्या जब तुम पढ़ोगे भाई तो तुम्हें मालूम होगा तो आपकी अमानत में क्या दर्ज होना है, मोहब्बत का इलाज उस मोहब्बत से इतना होता। फिर वो तफ्तीली वाक़े आए कि वो आपकी अमानत उसको मिल गई और दोनों भाई अलहम्दुलिल्लाह मुशर्रफ इस्लाम हुए। ये रमेश जिनका नाम रईस हो गया, जमात में वक्त लगाया दिल्ली जाकर इन्होंने, और वापस पहुंचे बहरोड़ जमात में जिला लगाकर। और वह उनके वालिद सब बीमार है, तो रात ही को उन्होंने सफर किया, घर पहुंचे तो मालूम ढाई तीन घंटा पहले वालिद साहब के इंतकाल हो गए। अब दो भाई मुसलमान थे, बाकी भाई गैर मुस्लिम थे, और दो भाई खुशामद करते रहे कि अब हिंदू रीति रिवाज के मुताबिक हमारे पिताजी की समाधि बना दें, इन्हें आग ना लगाए जलाया ना जाए। लेकिन पंडित जी को बुलाया गया, उन्होंने कहा इतनी उम्र नहीं है, जब इनकी समाधि बनाई जाए इसको तो जितना ही वरन के लाइफ में जलाया जाएगा चुनाचे जलाया गया। इनके साथ पहली मरतबा उन्होंने अपने बाप को जलते हुए देखा, इनका हाल वहां देने वाला था। वो जब आए दिल्ली में, वो अहमद हमारे मिलते और उनसे इंटरव्यू ले रहे थे, उससे कहने लगे अहमद मियां मेरा वो बाप जो मुझसे इंतहा प्यार करता था, वो बाप मेरा मेरा बुखार देखकर तड़प जाता था, बिलक जाता था। कई दफा मुझे याद है कि मेरे सराहने बैठ जाते और मुझे बुखार देखकर माथे पर हाथ रखते, रुमाल भिगो कर मेरे माथे पर रखते, मेरे बच्चे का बुखार कितना ज्यादा हो गया है, डॉक्टर को बुला लाओ कहीं दिमाग को न चल जाए, एक एक लफ्ज मुझे याद कराते थे कि मुझे इंसान में पास हो जाए मेरे मुस्तकबिल को बनाने के। मैं छोटा बेटा होने की वजह से मुझसे कितनी मोहब्बत करते थे वो बाप, वो मेरा बाप जो मेरा बुखार देखकर बेटा हो जाता था, तड़प जाता था,
میرے سامنے احمد میاں کسی دشمن نے نہیں, کسی حریف نے نہیں, میرے بڑے بھائی نے اس کو جلا دیا. میں نے اپنی آنکھوں سے جلتے ہوئے دیکھا اپنے باپ کو, اور جلتے جلتے اس کا سر جب جلنے سے رہ گیا, اس کا بھیجا جلانے کے لیے میرے بڑے بھائی نے لاٹھیوں سے بے دردی سے اس کا سر پھوڑا. میرا وہ باپ جس کے 80% دوست مسلمان تھے, میرا وہ باپ جس نے 50% کھانے مسلمانوں کے ساتھ کھلائے, وہ راجپوت ہندوؤں کو بریانی کھلانا سکھاتے رہے اور اس سے سفارشیں کرواتے رہے, کبھی اس کی خیال نہیں کیا کہ راستہ اس میں پر وہ چل رہے ہیں کتنے خطرناک موڑ پر اسے لے جانے والا ہے. میرے بھائی میں ان ظالموں کو کیسے مسلمان کہہ دوں, میں ان کے بے ایمانوں کو کیسے ایمان والا کہہ دوں. ان کے ساتھ رہتے رہے, اس سے سفارشیں کرواتے رہے, اس کی آگ کی فکر نہیں کی. اور اس آگ کے بعد جب جلتے جلتے ان کا سر بن گیا, تو میرے بھائیوں نے لاٹھیوں سے میرے پاس سے باپ کا سر پھاڑا پھوڑا, اس کے بیجے کو جلایا. اور جلنے کے بعد یہی نہیں, یہ مت کہلواؤں مجھ سے, مت کہلواؤں مجھ سے, یہ کہتے رہے. اس کے بعد وہ ہمیشہ ہمیشہ کی آگ کی طرف چلے گئے, جہاں سے واپسی ممکن نہیں, جہاں سے اس کا علاج ممکن نہیں. میرے احمد بھائی کو کہنے لگے, ایسا مت کہیے کہ میرے احمد بھائی, میں کوئی ناول کی بات نہیں بتا رہا ہوں, میں کسی ڈرامے کی سین کی بات نہیں کہہ رہا ہوں, میں ٹی وی کا منظر نہیں بتا رہا ہوں, میں نے اپنی آنکھوں سے ان باپ کو جلتے ہوئے دیکھا. انصاف سے بتائیے میرے بزرگوں, عورتیں جو جا رہی ہیں ہمارے خود رشتے کے بھائی کی, ہمارے رب کے بندے کی, ہمارے نبی کی امت ہی کی, کہاں جا رہی ہے؟ ہم میں سے سب کو معلوم ہے وہ جلائی جائے, یہی جلائی جائے. اور یہاں کے بعد کسی کو ذرا برابر اس میں شک ہے کہ اگر ایمان کے بغیر وہ عورتیں یہاں سے چلی گئی ہے, تو ہمیشہ ہمیشہ کی 60-70 گنا آگ میں جلائی جائے. کیسے مومن ہیں, کیسے اس نبی رحمت کے امتی ہیں, کیسے دار ارقم کے سردار کے وارث ہیں ہم, کیسے اپنے آپ محبت غیر ہی کہتے رہتے ہیں. ہماری فکر 100% منفی ہو گئی, ہماری سوچ 100% میرے بزرگ روز تو اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ ہے اس خیر خائی کے لیے دنیا انسانیت کو دوزخ سے بچانے کی ذمہ داری, اور اس کی فکر کے لیے ختم نبوت کا اعلان ہوا. ختم نبوت کا اس بیس پر اعلان نہیں ہوا تھا کہ نبوت کا گودام خالی ہو گیا تھا, کہا گیا راشن کی دکان پر اسٹاک ختم ہو گیا اس لیے پلیٹ لگا دی گئی, ایسا کچھ نہیں تھا. اللہ کے خزانے میں نبوت کی کمی نہیں آئی تھی, اللہ کو ہمیں نوازنا تھا, ہمیں سخی ظاہر کرنا تھا, ہمیں دینے والا بنانا تھا, ید الاولیا بنانا تھا. کار نبوت اور کار اس عظیم منصب کو نواز دے کر ہماری عزت و سرفرازی کا انتظام کرنا تھا, اس لیے ختم نبوت کا اعلان کیا. ہمیں خیر خواہ بنایا گیا, عوام مطلب اس لیے بعد مذہب افیز و جفاف عامہ مائن پر امنا سوئم کو تو فلر اللہ کا قائدہ ہے. نافع اور خیر خواہ کی پذیرائی ہوتی ہے, دنیا میں اس کو جمایا جاتا ہے, اس کی عزت کی جاتی ہے, اس کی وقت کی جاتی ہے. ہمیں دینے والا اور سخی بنا کر ید الاولیا بنایا تھا, ہم ید السفلا بن گئے, ہم ید السفلا بن کر ذل ذلیل و رسوا ہو رہے, ہم فقیر و بھکاری بن گئے, ہم مدعو بن گئے, ہمیں دائی بنایا گیا تھا, ہمیں مدعو بن گئے, اس مقصد کے لیے ہمیں برپا کیا گیا تھا. قرآن مجید نے وہ واضح صاف دو ٹوک الفاظ میں کہا تھا, کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, بہترین امت ہو, تم سردار امت ہو, تمہیں بھیجا گیا ہے, برپا کیا, اخرجت للناس, تمہیں انسانوں کی بھلائی اور خیر خائی کے لیے پیدا کیا گیا ہے, برپا کیا گیا ہے. انسانیت نہیں زمانے کی اصطلاح میں ترجمہ کیا کرتا ہوں, انسانیت کا یہ سپر ڈیلکس ماڈل جن ہت میں نکالا گیا ہے, تمہیں لوگوں کو فائدے پہنچانے کے لیے بھیجا گیا تھا, لوگوں کا خیر خواہ بنا کر بھیجا گیا تھا. میرے بزرگو, اللہ کی سنت یہ ہے کہ جو چیز اس مقصد کے لیے, جس منصب کے, جس مقصد کے لیے بنائی جاتی ہے, اس میں ناکارہ ہو جائے تو ردی کی ٹوکری میں ڈال دی جاتی ہے, اس کی جگہ دوسری نئی چیز استعمال میں لائی جاتی ہے. ہر چیز کا یہ قاعدہ, بلکہ بعض دفعہ میں نے دیکھا, میں سنا رہا ہوں کہ ایک دن سے وہ ردی کلک ڈسٹ بن بنا دیا جاتا ہے. میں کلکتہ ایئرپورٹ پر جب جو ہے اترا, جہاز اترا لینڈ کیا, جہاز رن وے پر چل رہا تھا, تھوڑی دیر میں نے اچانک بائیں طرف کو منہ کر کے دیکھا کھڑکی سے, ایک بڑا بوئنگ جہاز, بڑا والا بڑا, وہ ٹوٹا اور شکست حال میں نیچے کو جھکا ہوا پڑا ہوا تھا, بالکل گرد آلود.
کہ یہ اتنا بڑا جہاز اتنی حد پڑا ہوا ہے, میں ذہن میں ڈسٹرب ہو رہی ہے اس کی بس منظر میں سوچنے کا مزاج ہے, اس لیے فوراً میں نے بورڈنگ کارڈ نکالا اپنا اور پین نکالا, اس پر نمبر لکھے کیا کیا نمبر ہیں, اس کے کون سی کمپنی پر ہوتا ہے اس کا نمبر. گھر آیا میں بیٹے سے کہا بیٹا ایک بوئنگ جہاز خریدنا ہے بڑا جہاز, ہنسنے لگے کیا ہم آدمی میں جہاز نہیں خرید سکتے, تم جا کر تلاش کرو. انٹرنیٹ کی ایجاد نے کتنا آسان کر دیا ہے اس چیز کو. فوراً انہوں نے لیپ ٹاپ نکالا اور تلاش کرنا شروع کیا, تھوڑی دیر کے بعد لے کر آئے. ابھی جی 400 کروڑ روپے کا ہے جہاز, 400 کروڑ روپے کا جہاز جب اپنے مقصد میں ناکارا ہو گیا تو پورا دان بنا دیا, اور اس کی جگہ ایسے نہیں دوسرا جہاز اپنی کمپنی نے استعمال کر لیا ہوگا. آدمی نے کہا تھا یہ امت میں تو بالکل کوڑے دان میں بنی ہوئی ہے, ناکارا ہوگا کیوں اس بل کی طرح ہے, کیوں لائٹ کی میں اس پر مثال دیا کرتا ہوں, جب یہ بنائی گئی ہے روشنی پھیلانے کے لیے, جب تک یہ روشنی پھیلانے کے لائق ہے اس کو سب چڑھایا جاتا ہے, عزت کی جاتی ہے, وقت کی جاتی ہے, مدد کی جاتی ہے, اور یہ ٹیوب لائٹ فیوز ہو جائے اس کو دور بچوں کے پاؤں کی پہنچ سے دور ڈالنے کا مقصد کیا جاتا ہے, اور دوسری نئی ٹیوب لائٹ اس کی جگہ لگا دی جاتی ہے. اس مقصد کے لیے ہمیں برپا کیا گیا تھا, ہمیں دائی بنا کر دنیا میں بھیجا تھا, خیر خواہ بنا کر بھیجا تھا, انسانیت کا کیون ہار اور ان کا ہمدرد, ان کا خیر خواہ, ان کی صحیح اطراز عباد ان کا طبیب بنا کر بھیجا گیا تھا, اس میں ہم ناکارا ہو گئے. تو یہ کوڑے دان میں پڑی ہوئی ہے, بٹ ڈز فیوز بل کی دان اس پر ٹوکا جا رہا ہے, گندگی ڈالی جا رہی ہے, غلاظتیں ڈالی جا رہی ہیں. قرآن مجید نے 6 مرتبہ وارننگ دی ہے, بھائی تتولو یسب دلقوم من غیر رکھوں تم ملائکوں ہوں سر, تم اعراض کرو گے رکردانی کرو گے تو ہم تمہارے محتاج نہیں ہیں, تمہاری جگہ ایسی قوم کو لا کر کھڑا کریں گے جو تمہاری طرح نہیں ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ رب العالمین ہم ناکارا ہو گئے, ہم سمجھنے ہم نے اپنا رشتہ یہ معلوم نہیں کہ ہمیں دائی بنایا گیا, ہمیں طبیب بنایا گیا, ہمیں مولوی بنایا گیا, کسی مدرسے ہاسپٹل کے ڈاکٹروں کو یہ معلوم ہی نہ ہو کہ ہمیں علاج کے لیے بھیجا گیا ہے, کسی مدرسے کے مولوین کو معلوم ہی نہ ہو کہ ہمارے شاگرد نے ان تک ہمیں تعلیم پہنچانا تو اس سے زیادہ ناکارا ہونے کی کیا علامت ہو سکتی ہے. تو میرے بزرگوں اب جو صورت حال اللہ تو رب العالمین ہے, رب المسلمین نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے خاص قرآن مجید میں اعلان کیا, واللذی ارسل رسولہ بالہدیٰ وبشیرا بالنذیر وعلی دین کلی, واللہ جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ مبعوث کیا ہے اس کا اعلان ہے کہ دین حق کو علیہ نے بدلا پر غالب کر کے, یہ دین غالب ہو کر رہے ہر کچے اور پکے گھر کے اندر اسلام داخل ہونا ہے. قرب قیامت کے ساری آثار ایسی ایسی نشانیاں ظاہر ہو رہی ہیں, میں پہلے بھی آئے ساتھ بتایا تھا کہ مکہ معظمہ کی 2 نشانیاں پچھلے 1 سال میں سامنے آئی ہیں, حرم کے اونچے پہاڑ ہٹا دیے جائیں گے, سب سے اونچا پہاڑ جب ہے توڑ دیا جائے گا, زمین کا سینہ چیز کا سرنگیں ملا دی جائیں گے, وہ نب سرنگوں کا جو پروجیکٹ ہے وہ مکمل ہو گیا. ابھی چار 2-3 ہفتے پہلے ٹائمس آف انڈیا ہندوستان ٹائمس میں ایک آرٹیکل مشہور آیا, الیکٹری ایک مشہور ہے, روپئے بھی میں بتا رہا تھا اس کے ڈائریکٹر کا وہ مشہور ہے, جس نے انہوں نے لکھا یہ جو نظام شکتی ہے ہمارا اس کے مختلف سیارے ہیں اور پھر اس کے چاند ہیں, یہ سیارے جو ہیں اس میں تیسرا سیارہ ہے مری اوپر سے سورج کی طرف, اور چھٹا یا ساتواں ہے وہ زمین ہماری, چھٹا زمین ہے ہماری, تو مری تک ایک مرتبہ سورج چاند کی گردش اور سیاروں کی گردش اس طرح چل رہی ہے کہ مری تک ایک مرتبہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکل چکا ہے, اور اس کے بعد زہرا پھر مشتری اور پھر اس کے بعد زمین کا نمبر ہے, بہت جلدی زمین پر ایک سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکلنے والا ہے. یہی وقت ہے جب آپ کچے اور پکے گھر کے اندر اسلام داخل ہوگا, جو سرجاؤ لوگ اسلام میں آ رہے ہیں ایسی تیزی سے لوگوں میں اسلام, پورے اسلام کی شرح حیرت ہوگی. میرے بزرگوں کیسی کیسی تیزی سے میں اور پچھلے مہینے مہاراشٹر کا دورہ کرنے والا تھا, اچانک نیروبی سے وہاں کے نماز کے شورا کے اسلام ملک نے ان کا فون آیا کہ 14,000 آدمی ہمارے یہاں 1 سال سے مشاورت کر رہے ہیں کہ ہم کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں, ہم تو ڈر پڑھا نہیں رہے تھے ذرا یہ تو بھی کچھ بات ہو جائے. حضرت مولانا طارق زمین صاحب سے بات ملاقات ہو گئی, انہوں نے بہت ڈانٹا کہ فوراً کلیم کو بلاؤ اور بلا کر جو ہے ان کے آگے دعوتی کوششیں جس طرح کرنی ہے مشورہ کرو. انہوں نے کہا کہ اچھا میں مہاراشٹر کا سفر ملتوی کرتا ہوں, آپ کے یہاں ویزے کی کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے بتایا کہ ایمبیسی میں جا کے اس ویزا ویزا مل جائے گا, اور میں نے کہا 30 نومبر رکھی, 30 نومبر کی بات. 2-3 دن کے بعد ملاوی سے ایک دوست کا فون آیا جو وہاں ایک ترجمہ سینٹر میں کام کرتے ہیں, کہ ہمارے یہاں 15 کالے عیسائی آئے, اور آ کر کہا کہ ہمیں 15 ملا دے دیجیے, کیا کریں گے کہ ہم نماز
पढ़ाएंगे, हमने छप्पर मस्जिद बना ली है, छप्पर डाल दिए, हमें नमाज पढ़ते बहुत अच्छे लगते हैं। पूछा तुम मुसलमान भी हो गए, काले भी मुसलमान हो सकते हैं क्या? तुम नहीं हो सकते। अच्छा अपनी कौम में जाते हैं, आए वो कौम में आके कहा कि हमारे 23-83 गाँव है, 1.25 लाख लोग हैं, सबके सब मुसलमान होना चाहते हैं, बताइए हमें क्या करना है। उतारे अलकम की बुनियाद रखने का मशवरा हुआ था, मैंने कहा उसी मौके पर उनको बुला लीजिए, अच्छा रहेगा लोगों के लिए, हौसला अफजाई का जरिया होगा। मैं तो गुर्दे की तकलीफ की वजह से नहीं जा सका, साउथ अफ्रीका से एक बड़े आलिम थे, तो मैंने वहां से दरखास्त की, वो गए, उनकी मौजूदगी में 1.25 लाख काले ईसाइयों ने इस्लाम कबूल किया। प्रेसिडेंट और मलावी जो ईसाई है उसका तरीफ शरीक हुए, लाखों लाखों लोग इस्लाम में आ रहे हैं, लाखों लोग, कैसा हाल है? रोक बचो। मैंने पिछली दफा बताया था कि पिछले 26 सितंबर को, 20 सितंबर से पिछले 26 सितंबर को दिल्ली में आरएसएस का राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ, उसका सार पहली नशीस की शिखरबंदी पर थी कि दिल्ली में कोई गली ऐसी नहीं है जिसमें कम से कम एक कन्वर्टेड मुसलमान ना हो, इसमें शोर शराबा हुआ। भाई क्या हुआ खबरें? उन्होंने अपने सर्वे रिपोर्ट पेश की, लक्ष्मी नगर का है, फला नगर का है, फला नगर का है। मुझे भी ख्याल हुआ कि शायद ये समझ में नहीं आती बात, काजी साहब जिन्होंने मुझे बताया था कि आप भी मोहल्ले का सर्वे कीजिए, तो वही ओखला के करीब जाने नगर के करीब में एक बहुत पॉश कॉलोनी है, न्यू फ्रेंड कॉलोनी का ब्लॉक, बहुत ही पॉश, इसमें हमारे आज की गुजरात की कोठी है, प्रियंका जो सोनिया की बेटी है उनकी ससुराल वगैरह है, उनकी कोठी है, सऊदी सफीर भी रहते हैं, यानी बहुत ही पॉश एरिया। उसमें एक मुस्लिम साथी है भाई सुहेब करके उसका नाम था, मैंने उससे कहा काजी जी आ रहे हैं जरा एक सर्वे करना चाहते हैं ये ब्लॉक का, जरा करा। और दो दिन के बाद एक रिपोर्ट थी कि 33 गलियां हैं और 37 गाँव मुस्लिम है, एक ब्लॉक में 37 गलियां हैं, चौक पर चौक लोग इस्लाम में आ रहे हैं। मेरा फोन बंद रहता है, हमारे दोस्त लोग ताल्लुक रखने वाले, कोई आदमी ऐसा नहीं जो शिकायत ना करता हो, जो फोन खुलता नहीं, और गाँव का आदमी असल में नहीं हो पाता मुझसे, बहुत कम खुलता है। लेकिन पिछले 4 महीने के बारे में बात कह सकता हूँ यकीन से मेरे बुजुर्गो, 4 महीने में कोई दिन ऐसा नहीं जिस रोज फोन पर कम से कम 3 लोगों ने कलमा नहीं पढ़ा। मैं उनको दावत देने नहीं गया, उस पर मैं कहां दावत देने गया, कैसी मुश्किल से रास्ता हुआ होगा जब फोन कम खुलता है। अब खुद लोग ढूंढने वालों की जब शादी की जाती है, सर्वे किया जाता है, तो मेरे बुजुर्गों उसमें अगर किसी इलाके में 1000 लोग मुसलमान हुए हैं तो उसमें 999 कबूल इस्लाम में मुसलमानों की किसी कोशिश को दखल नहीं होता, बल्कि वो चीजें इस्लाम का जरिया बन रही है, इस्लाम से दूर करने का जरिया होता है। और कहां कहां इस्लाम के, तो मैं भी सुना रहा था कि असलम अब्दुल्ला साहब हम अमेरिका से तशरीफ लाए हुए थे, कुरान कॉन्फ्रेंस हो रही थी दिल्ली, इसमें उन्होंने वहां के हालात बताए। अमरीकी चर्चिस में आम तौर पर ही जो है इस तरह का बेदारी पाई जा रही है और रिवाज हो रहा है कि हर हफ्ते 2 दिन दरसे कुरान होता है चर्चों, और किसी मुस्लिम स्कॉलर को बुलाकर उजरत देकर दर्ज दिलवाते, फ्री में अगर फिजबी ला देना चाहे तो वो मंजूर नहीं करते, कुछ ना कोई उजरत दे। वहां कुरान तकसीम होते हैं और हफ्ते में 2 दिन 3 दिन, एक दिन बता रहे थे कि एक चर्च में 10 लोगों ने इस्लाम कबूल किया, 32 गिरजाएं ऐसी हैं जिनमें उनकी ट्रस्ट वहां में अपने आदमी भेज दिए। हमारे तो VCC में मस्जिद में काफी को बुला दिया, अल्लाह साहब नापाक हो गई मस्जिद के हो गए, अल्लाह ताला दिखा रहे हैं आप नहीं करेंगे तो कहां कहां से हिदायत के चश्मे को जारी करेंगे। हमारे मास्टर आमिर साहब आपके सामने आपके शहर में काम कर रहे हैं, इनके 28 ऐसे साथी जो बाबरी मस्जिद की शहादत में सरकर्दा तौर पर शरीक होने वाले, लीड करने वाले,